बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आप छठी जमात के तलबा अपनी उर्दू बुक का पेज नंबर 30 निकालें। कल जो सबक हमने पढ़ा था नेक आदत, उसका आज हम दूसरा हिस्सा पढ़ने जा रहे हैं। मैं पढ़ूंगा और आप किताब खोल के अपनी किताब की ओर देखिएगा यहाँ से। तो कल हमने पढ़ा कि जो बच्चे सुबह देर से उठने के आदी होते हैं तो उनमें बहुत सी खराबियाँ पैदा होती हैं। एक तो वो स्कूल का काम नहीं अच्छी तरह से नहीं कर पाते हैं, दूसरा ये कि वो देर से स्कूल पहुंचते हैं, तीसरा ये कि वो अपनी होमवर्क भी नहीं कर पाते हैं। फिर जब वो देर से स्कूल आते हैं तो सारी क्लास को डिस्टर्ब करते हैं, उस्ताद को भी परेशान करते हैं और फिर अपने काम न करने के वो बहुत से बहाने तराशते हैं और इस तरह से उनमें झूठ बोलने की आदत पैदा हो जाती है। ओके, तो आपको चाहिए कि आप सुबह सवेरे उठने की आदत आज ही से अपने अंदर पैदा करें। जो आदत आज आपके अंदर पैदा होगी तो फिर वो उम्र भर आपके साथ वो आदत रहती है। तो देर से जागना जो है, तो एक हदीस में ये भी आया है कि नवमत सुबह तूरिसल फ़क्र, ये देर से सुबह के वक्त देर तक सोते ही रहना, तो ये तो एक फ़कीरी की अलामत होती है, फ़कीरी आती है। तो लिहाजा सुबह सवेरे उठने की आदत करें, सुबह सवेरे उठ के नमाज़ पढ़ें, कुरान की तिलावत करें और फिर जो नाश्ता ये ब्रेकफास्ट करें और फिर उसके बाद अपने काम की तरफ फिर मुतवज्जह हो जाएं और जो कुछ आपका काम होता है वो अच्छी तरह से करें। देर से जागने की बुरी आदत की वजह से बच्चे अपनी सफाई की तरफ भी पूरी ध्यान नहीं दे पाते। जो बच्चे सुबह देर से उठते हैं तो उनमें एक ये प्रॉब्लम भी पैदा हो जाती है कि वो फिर नहीं नहा पाते हैं। ज़ेर गोमुत तम कर स्नान और स्कूल टाइम ज़ेर गोमुत, लिहाजा तम पन बुत हेकान ठीक पे छलित कह, तम पलो साफ कह, तम हेकान स्नान, तम मल वारिया। तो ये खराबी भी उनके अंदर पैदा हो जाती है कि वो अपनी सफाई भी नहीं कर पाते हैं। आपने देखा होगा कि कुछ बच्चे दौड़ते हुए अपनी कमीज़ के बटन बंद करते हैं और जूतों के तिस्मे तो स्कूल पहुंचकर बंद करते हैं। असल में देर से जागने की वजह से उन्हें इतना वक्त नहीं मिलता कि सलीके से अपना लिबास दुरुस्त करें। ऐसे बच्चे तो अपनी माँ के लिए भी तकलीफ का सामान पैदा करते हैं। जो बच्चे सुबह देर से जागते हैं, चीज निंद्रिश वथान, आपने देखा होगा कि कोई दौड़ता हुआ अपनी कमीज़ के बटन बंद करता है और उसके जो जूतों के तिस्मे होते हैं वो भी खुले होते हैं। फिर वो कहीं जाके दूर कहीं सड़क पे रुके या कहीं स्कूल पहुंच के तो अपने इस जूतों के वो तस्मे बंद करता है। चलो कुछ सब अक्सर ज़ेर गोमुत, बुत निंद्रे अड़ल कोई बुत छोलमुत, पे स्कूल वातान बटन यला यह बटन वत बंद कर, बूटुक फीता यला। तो ऐसे बच्चे जो होते हैं ये माँ के लिए भी फिर प्रॉब्लम बनते हैं। माज ते मुश्किलात करान, माज ते तंग करान, पेरेंटन तंग करान, तो ऐसा करना ठीक नहीं है। अच्छा, दरअसल ज़ीर वथमत तो ज़ीर वथन सतन तूत टाइम मिलियामुत, करान लागान पलो ठीक पे, यूनिफॉर्म ठीक पे, काम करान ठीक पे, बैग तुलान ठीक पे, पनस पान मसस कंगू वालान ठीक पे, कल स्नान करान ठीक पे, बुत छलान, नम तुलान। यह तूत टाइम ज़ीर वथन तूत टाइम मिले लिहाजा स्कूल पे इथे पे यह किताब गे रोजम बी चीज़, कह चीज़ ठीक कहें। अच्छा, अगर उनसे देर से जागने की आदत छूट जाए, यानी वो सुबह जल्दी जागने की आदत डालें, तो न उनकी माँ को तकलीफ होगी और न इनका लिबास बेतरतीब रहेगा। और इतना ही नहीं, वो सफाई पर भी ध्यान दे पाएंगे, उनके दोस्तों का वक्त भी ज़ाया नहीं होगा, उस्ताद क्लास में आके खुश होगा और वो खुद भी रोज़ झूठ बोलने से बच जाएंगे। अब अगर वो सुबह सवेरे उठने की आदत अपने अंदर पैदा करेंगे, एक तो वो सुबह सवेरे उठ के अपने स्कूल का काम भी ठीक तरह से कर पाएंगे, नाश्ता भी ठीक तरह से कर पाएंगे,
5-10 منٹ اسکول بھی پہلے پہنچ جائیں گے. پھر اپنی ہوم ورک جو ہوگی وہ بھی ٹھیک طرح سے کریں گے. ان کا لباس بھی اچھا ہوگا, صفائی بھی انہوں نے کی ہوگی. تو اس طرح سے ان کی ماں بھی پریشان نہیں ہوگی, ان کے پیرنٹس بھی پریشان نہیں ہوں گے, ان کے دوستوں کا ضائع بھی پھر اسکول میں دیر سے جو آتے ہیں تو اگر وہ سویرے اسکول پہنچیں گے تو وہ ان کے دوستوں کا ٹائم بھی بچ جائے گا, وہ ضائع نہیں ہوگا اور استاد بھی خوش ہوگا. پھر جو وہ دیر آ کے پھر ہر روز کوئی نہ کوئی جھوٹ انہیں بنانا پڑتا ہے تو وہ اس جھوٹ سے بھی بچ جائیں گے اگر وہ صبح سویرے اٹھنے کی عادت اپنے اندر پیدا کریں. وقت پر کام کرنا بھی ایک اچھی عادت ہے. داناؤں کا قول ہے آج کا کام کل پر مت چھوڑو. جو بچے یہ سوچ کر شام کو زیادہ دیر تک کھیلتے ہیں کہ اسکول کا کام کل کریں گے, ان کا کام کبھی پورا نہیں ہوتا. کام تو وہ کرتے ہیں مگر اس قدر جلدی اور بے دلی سے کہ ٹھیک سے سمجھنے کا موقع نہیں ملتا, اور کہیں نہ کہیں ان کے کام میں کوئی نقص ضرور رہ جاتا ہے. اور دوسری بات یہ کہ جو کام وقت پر جو بھی کام کیا جاتا ہے وہ بہرحال اچھا ہی ہوتا ہے. ہر کام اپنے وقت پر کرنا چاہیے. یہ ایک اچھی عادت ہے کہ کام اپنے وقت پہ کیا کریں. جیسا کہ ایک قول ہے, داناؤں کا قول ہے کہ آج کا کام کل پر مت چھوڑو. آج جو کام آج کرنا ہے وہ آج ہی کرو. اس کے لیے آپ یہ مت کہو کہ کل کریں گے. کل کس نے دیکھا ہے؟ ہو سکتا ہے آج آپ ٹھیک ہو, آج آپ کام کر سکتے ہو, کل آپ خدا نخواستہ بیمار ہو جاؤ گے تو پھر وہ کل بھی وہ کام آپ نہیں کر پاؤ گے. لہذا یقین سا تُہۍ آز ہیٚکِو کٔرِتھ تہِ گژھِ أزۍ کَرُن, صُبحس پٮ۪ٹھ گژھِ نہٕ سُہ یہِ کٲم ترٛاوٕنۍ کِہیٖنۍ. تِکیٛازِ یِم زَن شُرۍ ژیر تانۍ گِنٛدان چھِ آسان دَپان چھِ وَلہٕ أزِچ ہوم ؤرک کَرٕ نہٕ بہٕ کینٛہہ, صُبحس کَرٕ بہٕ, سَرَس چھِ مےٚ صُبحس کٲم ہاوٕنۍ یا مےٚ چھِ صُبحس بوزناوُن یا مےٚ چھِ صُبحس کینٛہہ لیکھِتھ نیُن اٮ۪ساینمٮ۪نٛٹ, وَلہٕ بہٕ کَرٕ صُبحٲے چھِنہٕ سُہ پَتہٕ کَرنہٕ یِوان. صُبحٲے کَرِ اِنسان, پَتہٕ چھِ اَکھ آسان سُہ جلد بٲزی منٛز آمُت لیکھنہٕ, سُہ چھِ آسان غلط تہِ گوٚمُت, تَتھ منٛز چھِنہٕ سُہ چھِنہٕ ٹھیٖک پٲٹھۍ سُہ کٲم ہٮ۪کان کٔرِتھ کِہیٖنۍ تہٕ سُہ آسہِ نہٕ أمۍ بَڑٕ ٹھیٖک ٹھاک پٲٹھۍ کوٚرمُت کینٛہہ. تَتھ منٛز چھِ بہرحال کٔمی تہٕ نُقص تَتھ منٛز روزان. لہذا یُس کٲم اِنسان آز کَرٕنۍ آسہِ سُہ گژھِ أزۍ کَرُن, سُہ گژھِ نہٕ صُبحس پٮ۪ٹھ ترٛاوٕنۍ. صُبحس یُس صُبحُک دۄہ آسہِ, کل کے اپنے کام ہوں گے, صُبحس آسہِ پَنٕنۍ کٲم. لہذا ییٚلہِ أزِچ کٲم تہِ اِنسان تھایہِ کَرنَے, صُبحس آسہِ سَرَن بیٚیہِ کٲم ترٛٲومٕژ, صُبحس آسہِ پَنٕنۍ کٲم, لہذا چھِ اِنسانَس ییٚلہِ ڈبل کٲم بَنان یہِ چھِ بور بَنان اِنسانَس, پَتہٕ چھِنہٕ اِنسان کِہیٖنۍ ہٮ۪کان کٔرِتھ, یہِ چھِ پریشان گژھان. لہذا آج کا جو کام ہوگا وہ آج ہی کرنا چاہیے, کل کا جو ہوگا وہ کل کریں گے. تو یہ گژھِ نہٕ أزِچ کٲم گژھِ نہٕ صُبحس پٮ۪ٹھ تھاوٕنۍ. جو بچہ وقت پر اپنا کام کرے, صبح جلدی اٹھے, جھوٹ نہ بولے, صفائی کا دھیان رکھے, اپنا لباس ٹھیک رکھے, اپنے رہنے کی جگہ اور آس پاس کو صاف و پاک رکھے, بھائی بہن سے جھگڑا نہ کرے, اپنے ہم جماعتوں سے پیار سے پیش آئے, استاد کا ادب کرے, وہی بچہ آگے چل کر زندگی میں کامیاب رہتا ہے. جو بچہ اپنا کام اپنے وقت پہ کرتا ہے, سُہ آسہِ نہٕ اَپُز وَنان کینٛہہ, صُبحٲے آسہِ سُلہِ وۄتھان, سُہ آسہِ صفٲیی ہُنٛد دھیان تھاوان, پَنُن پَلو آسہِ ٹھیٖک تھاوان, پَنٕنۍ اوٚنٛد پوٚک آسہِ ٹھیٖک تھاوان, بیٚنٮ۪ن بایَن سۭتۍ, دوستَن ہم جماعتَن سۭتۍ, کلاس میٹَن سۭتۍ آسہِ نہٕ نیاے جھگڑٕ کَران کِہیٖنۍ تہٕ بَڑٕ رٕتۍ پٲٹھۍ آسہِ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ سۭتۍ پیش یِوان, اُستادَس سۭتۍ آسہِ اَدبہٕ سان پیش یِوان, بہرحال چھُ سُے بَچہِ زندگی منٛز کامیاب گژھان. لہذا پَزِ تۄہہِ پانَس اَندَر اَسہِ سارنٕے صُبحٲے سُلہِ وۄتھنُک عادت پٲدٕ کَرُن, پَنٕنۍ کٲم پنٛنِس ٹایمَس پٮ۪ٹھ کَرٕنۍ, تہٕ کینٛژھا سکوٗلَس منٛز اُستاد یا گَرِکۍ پیرنٛٹٕس یہِ کینٛژھا کٲم تِم تھاوان آسان, سۄ گژھِ جلد از جلد بَڑٕ خوش اُسلوٗبی سان کٲم کَرٕنۍ تہٕ تاکہِ پَتہٕ چھِنہٕ اِنسانَس بٕتھِ پرٛابلِم گژھان کِہیٖنۍ.